Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajjal farajahum ajmeen. Inna allaha wa malaikatahu yasalluna ala nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Surat Ahzab ki ayat number 56. Irshad Rabbul Izzat hai ke beshak Allah aur uske farishte durood bhejte hain. Ae iman lane walo, tum bhi durood bhejo aur salam اور تسلیم کرو جیسے کہ تسلیم کرنے کا حق ہے. اب یہاں پر ایک سوال یہ پیدا ہوتا تھا, مجھ سے یہ سوال گیا کہ ٹائمنگ جو ہیں فجر ظہر عصر یہ کیوں مقرر ہوئے اور کس طرح سے مقرر ہوئے, اور اس کے بارے میں جو میرے علم ہے میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ نماز فجر کا ٹائم کیسے اور کس طرح سے. تو یہ ہے کہ یہودی نے بھی سوال کیا تھا کہ آپ کی امت پر پانچ ٹائم مقرر کیے گئے ہیں نماز کے, تو آپ نے فرمایا کہ سورج کے ظاہر ہوتے ہی چونکہ شیطان ظاہر ہو جاتا ہے, اس لیے خداوند کریم نے کہا ہے کہ یہ نماز سورج کے نکلنے سے پہلے پڑھ لی جائے, اور اس میں بہت ثواب ہے کیونکہ سورج نکلنے کے بعد شیطان جو ہے وہ ظاہر ہو جاتا ہے اور انسان کو وہ ہر نیک عمل سے روکنے کی کوشش کرتا ہے, اور وہ جو صبح کا فجر کا ٹائم ہوتا ہے وہ بہت خداوندی کے قریب ہوتا ہے اور اس میں بہت سکون کا وقت ہوتا ہے, تو وہ نماز ہماری فجر کی نماز کہلاتی ہے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ اس وقت اول وقت میں ہمیں نماز پڑھنی چاہیے کیونکہ خدا کے ہاں یہ محبوب ترین نماز ہے, اور ہم یہ وہ نماز ہے کہ فرشتے اس پر شب و روز کی گواہی بھی دیتے ہیں کیونکہ اس وقت دن نکل رہا ہوتا ہے اور رات جا رہی ہوتی ہے, رات ختم ہو رہی ہوتی ہے اور دن نکلنے والا ہوتا ہے. اس کے بعد ہم یہ کہتے ہیں کہ ظہر کا وقت آتا ہے, تو میرے رسول نے فرمایا کہ جس وقت سورج آفتاب زوال کے قریب ہوتا ہے تو وہ ایک حلقہ بناتا ہے تاکہ وہ سورج اس حلقے کے اندر چلا جائے اور زوال شروع ہو جائے. یہی وہ وقت ہوتا ہے کہ انسان یہ کہتا ہے کہ زوال کا وقت شروع ہو گیا ہے, اور اس وقت یہ ہوتا ہے کہ زیر عرش میرے حبیب خدا نے بتایا ہے, حبیب میرے رسول اکرم نے فرمایا ہے کہ زیر عرش جو چیز بھی ہوتی ہے وہ تسبیح کرتی ہے, خدا کی حمد کرتی ہے, اور جب یہ ظہر کا وقت ہوتا ہے تو اس وقت مجھ پر درود بھیجا جاتا ہے. درود تو ہر وقت ہی ہوتا ہے, ہر فرشتہ ہی کرتا ہے, لیکن کچھ اور زیادہ. جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم پانچ آدمی دس آدمی بیٹھ کے اگر ہم درود پڑھتے ہیں کوئی مخصوص وقت بنا کے, تو کہتے ہیں کہ وہ ویسے تو درود ہر فرشتہ ہر وقت ہی پڑھتا ہے, لیکن ظہر کے وقت جو زیر عرش فرشتے ہوتے ہیں ان کے درود میں اضافہ ہو جاتا ہے. لہذا خداوند کریم یہ کہتا ہے کہ میری امت پر, خداوند کریم نے کہا ہے کہ میں نے اے رسول تیری امت پر یہ کہا ہے کہ اس وقت بھی وہ درود زیادہ پڑھا کریں, اور خداوند کریم نے قرآن شریف میں یہ بتایا کہ اقیم الصلاۃ لت لوک الشمس علی غسق اللیل, یعنی کہ سورۃ بنی اسرائیل کی آیت نمبر 78, نماز قائم کرو زوال آفتاب سے سرخی شب تک. تو یہ وہ وقت ہے, یہ وہ ساتھ ہے کہ جب روز قیامت ہوگا تو وہ مومن جو رکوع میں رہے سجدے کی حالت میں رہے ہوں گے, خدا ان پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. یہ ہماری نماز کے متعلق تھا. اسی طرح نماز عصر, تو نماز عصر کا وقت وہ وقت ہے جب حضرت آدم علیہ السلام نے درخت سے پھل کھایا تھا اور آپ سے ترک اولا جو ہوا تھا, اور اس ترک اولا کے سبب حضرت آدم علیہ السلام کو جنت سے نکلنے کا حکم دیا گیا تھا, اور یہ خداوند کریم کی محبوب ترین نماز ہے. اور خدا نے رسول اللہ سے کہا ہے کہ میں یہ کہتا ہوں کہ اس عصر کی نماز کی بھی فضیلت بہت زیادہ ہے, اور ان درمیانی نمازوں کی آپ بہت حفاظت کریں, کیونکہ اس وقت خداوند کریم نے چونکہ حضرت آدم سے جو ترک اولا ہوا تھا, اس کے حضرت آدم علیہ السلام سے جو ترک اولا ہوا تھا, اس لیے ان کی ذریت کو یہ نماز عصر مخصوص کی گئی ہے پڑھنے کے لیے.
اور اس نماز کی بھی ہمیں بہت حفاظت کرنی چاہیے اور اس وقت بھی ہمیں بہت زیادہ درود پڑھنا چاہیے. نماز مغرب یہ اس وقت حضرت آدم علیہ السلام کو کہ اللہ تعالیٰ نے جو آپ سے ترک اولا ہوا تھا, جو آپ نے پھل کھایا تھا, اس کی توبہ قبول کی تھی نماز مغرب کے وقت. لہٰذا حضرت آدم نے علیہ السلام نے حضرت آدم علیہ السلام نے 3 رکعت نماز جو ہم فرض پڑھتے ہیں, 1 رکعت آپ نے اپنے ترک اولا کی وجہ سے, 1 رکعت آپ نے جناب حضرت حوا کی جو بھی حضرت حوا کی طرف سے, اور 1 آپ نے خداوند کریم سے مغفرت کے اپنی مغفرت کے واسطے سے. اس طرح سے یہ 3 رکعت ہم مغرب میں نماز پڑھتے ہیں, اور یہ وہ وقت ہے کہ جو بھی دعا کریں اس وقت قبول ہوتی ہے, کیونکہ 2 وقت مل رہے ہوتے ہیں. جس طرح ہم فجر کی نماز کے لیے کہتے ہیں کہ 2 وقت مل رہے ہوتے ہیں, کہ رات جا رہی ہوتی ہے اور دن نکل رہا ہوتا ہے, اور مغرب کا وقت ہوتا ہے کہ جب دن غروب ہو رہا ہوتا ہے, یعنی سورج غروب ہو رہا ہوتا ہے اور رات آ رہی ہوتی ہے. تو خداوند کریم کہتا ہے کہ یہ اس وقت ہر دعا آپ کی قبول ہوتی ہے, اور ہم اس لیے کہتے ہیں کہ ہم اللہ کی ہمیں بہت زیادہ تسبیح کرنی چاہیے, چاہے صبح ہو, چاہے شام ہو, چاہے ظہر ہو. آپ نے فرمایا ہے کہ نماز ہمارے لیے یہ ایسی چیز ہے کہ جو ہماری مغفرت کا باعث بنتی ہے. اب ہے نماز عشاء. نماز عشاء آپ نے فرمایا ہے کہ ہم یہ جانتے ہیں کہ اگر جو انسان بھی قبر میں جاتا ہے تو قبر کے لیے کہ قبر تاریک ہے, اور اس کے ساتھ ساتھ قبر کی تاریکی بھی ہوتی ہے, اور جب ہم پولیس رات پہ جائیں گے تو وہاں پہ بھی ہمیں روشنی کی ضرورت ہوگی. یعنی 2 تاریکیاں ایسی ہیں کہ ایک جو قبر کی تاریکی اور پولیس رات سے گزرنے کے لیے بھی ہمیں روشنی چاہیے ہوگی. تو جب ہم نماز عشاء پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ ہماری 2 تاریکیاں ختم ہو جائیں گی, ہمیں نور حاصل ہو جائے گا کہ جو ہمیں پولیس راہ سے بھی پار کرنے میں مدد دے گا اور ہماری قبر بھی روشن ہو جائے گی. اور اس کے علاوہ اس نماز عشاء کا ایک فائدہ یہ ہے کہ ہمیں خداوند کریم جہنم کی آگ سے بھی بچاتا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ جو عشاء کی نماز پڑھتا ہے اس پہ جہنم کی آگ حرام ہو جاتی ہے. تو خداوند کریم سے یہ ہماری التجا ہے کہ اے میرے رب کریم, ہمیں اس قابل بنا دے کہ ہم تیری عبادت کریں سچے دل سے, جیسا تو چاہتا ہے ہم ویسے ہی عبادت کریں. ہمیں صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا کر, نیک بننے کی توفیق عطا کر. جو مومن اور مومنات اس دنیا سے چلے گئے ہیں ان کو بخش دے. اے میرے رب کریم ہمارے گناہوں کو بخش دے اور ہماری اس عبادت کو قبول کر لینا. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. خوش رہیں, آباد رہیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجہم.